السلام علیکم ناظرین ریسنٹلی ایک بہت ہی بڑی ڈیویلپمنٹ سامنے آئی ہے ڈونلڈ ٹرمپ انہوں نے اعلان جنگ کر دیا ہے وینزویلا کے خلاف امریکہ نے بہت بڑی تعداد پر امریکن نیوی کو وینزویلا کے ساحل پر پہنچا دیا ہے ادھر بہت زیادہ مشقیں جاری ہیں تقریباً چھ وارشپس شپس نیوی کی ادھر پہنچ چکی ہیں رائٹرز کی اخبار کے مطابق تین ڈسٹرائرز ساحل کی طرف روانہ ہیں اس کے علاوہ درجنوں اینٹی شپ اور اینٹی گائیڈڈ میزائلز ادھر پہنچا دیے گئے ہیں دوسری جانب وینیزویلا کے صدر پریزیڈنٹ مادورو کا کہنا ہے کہ امریکہ کسی بھی خود مختار ریاست کے خلاف طاقت کا استعمال نہیں کر سکتا اس کے تمام تر الزامات بے بنیاد ہیں پریزیڈنٹ مادورو نے اپنے بیان میں کہا کہ امریکہ لبنان ایران یمن اور ویتنام میں اپنی طاقت کا استعمال کر چکا ہے وہ کسی بھی ملک پر کسی خودمختار ریاست کے اوپر حملہ نہیں کر سکتا بغیر کسی ثبوت کے اس کا کہنا ہے کہ ہم آخری لمحے تک امریکی جارحیت کا سامنا کریں گے ان کا کہنا ہے کہ امریکہ صرف اور صرف وینزویلا کے اندر حکومت چینج کرنا چاہتا ہے انہوں نے اپنی عوام سے خطاب کرتے ہوئے کہا امریکہ بے بنیاد الزامات لگا کر حکومت کو گرا کر اس ملک کی صورتحال بہت بدتر کر دیتا ہے انہوں نے اپنے خطاب میں کہا کہ آج ہمارے سامنے شام لیبیا اور عراق کی مثالیں پیش ہیں ناظرین آپ کو وینیزویلا کی اہمیت بتاتا چلوں کہ وینیزویلا کے پاس دنیا کے سب سے بڑے تیل کے ذائر ہیں سعودی عرب اور ایران سے بھی بڑے پریزیڈنٹ مدورو کا کہنا ہے کہ وہ وینیزویلا کے اندر اپنی مرضی کی رجیم لانا چاہتا ہے ناظرین وینیزویلا بہت بڑی تعداد میں تیل روس اور چین کو سپلائی کرتا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے احکامات کے بعد کیسپین سی کے اندر سات وارشپس کھڑی کر دی گئی ہیں جن میں تین ڈسٹرائرز اور پینتالیس سو سے زائد فوجی ہیں ناظرین وینیزویلا کی حالت اس قدر خراب ہے کہ اس کی معیشت دنیا کی کمزور ترین معیشت قرار دی جاتی ہے لاکھوں نوجوان ہر سال وینیزویلا سے اپنے ہمسایہ ممالک پیرو برازیل وغیرہ میں ہجرت کر جاتے ہیں روس اور وینیزویلا کے بڑھتے ہوئے تعلقات بھی امریکہ کو تشویش میں ڈالتے ہیں وینزویلا کی جیوگرافک امپورٹنس بھی بہت زیادہ ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ مدورو الیکشن میں دھاندلی کر کے جیتے ہیں مدورو فوجی لباس میں اپنی فوج کے سامنے ظاہر ہوا اور ان کا حوصلہ افزائی کی مدورو نے اپنی فوج سے خطاب کرتے ہوئے یہ عزم کیا کہ ہم اپنے وطن کے لیے آخری سانس تک لڑیں گے ہم امریکی جارحیت کے خلاف ڈٹ کر اس کا مقابلہ کریں گے اور ہم اسی طرح اپنی عوام کی نمائندگی کرتے رہیں گے گزشتہ الیکشنز میں کامیابی کے بعد مادوروں نے اپنی عوام سے خطاب کیا تھا کہ ہم ایک جنگ جیت چکے ہیں اب دوسری جنگ اپنی آزادی کے لیے لڑنی ہے دوسری جانب امریکن نیوی کو بلو واٹر نیوی کہا جاتا ہے یہ اس وقت تک پوری دنیا کے مختلف علاقوں کے اندر موجود ہے امریکن نیوی کی یہ خاصیت ہے کہ وہ سمندر سے زمین تک مار کر سکتی ہے امریکن نیوی کے پاس مختلف وارشپس ہیں جن کے اوپر ایف سولہ اور مختلف جنگی جہاز تعینات ہیں جو کسی بھی میجر کانفلکٹ میں دشمن کا سامنا کر سکتے ہیں امریکہ نے وینیزویلا کے ساحل پر اپنی نیوکلیئر سب میرین بھی تعینات کر دی ہے جو نیوکلیئر میزائل اور ایٹم بوم مارنے کی بھی صلاحیت رکھتی ہے ایزیڈنٹ مادورو کا کہنا ہے کہ اگر وینیزویلا پر کوئی بھی حملہ ہوا تو وینیزویلا اپنی عوام کو ہتھیار فراہم کرے گا وینیزویلا نے پندرہ ہزار فوجی اپنے بارڈرز پر اور ساحلی علاقوں پر تعینات کر دیے ہیں ناظرین اگر دونوں ملکوں کی فوجی طاقت کا موازنہ کیا جائے تو امریکہ کے پاس ابھی اٹھارہ لاکھ فوجی موجود ہیں جبکہ وینزویلا کے پاس تین لاکھ بیس ہزار فوجی اس وقت موجود ہیں امریکہ کا دفاعی بجٹ اس وقت دنیا میں سب سے زیادہ ہے آٹھ سو ستتر بلین ڈالرز جبکہ وینیزویلا کا بجٹ سات بلین ڈالرز ہے امریکہ کی ایئر فورس کو دنیا کی نمبر ون ایئر فورس کہا جاتا ہے امریکہ کے پاس جدید ترین طیارے بی ٹو بامبر جیٹ جو حالیہ دنوں میں ایران پر حملہ کرنے کے لیے استعمال ہوئے اور ایف تھرٹی فائف جیٹس ہیں دوسری جانب وینیزویلا کے پاس دو سو اسی فائٹر جیٹس ہیں جو کہ زیادہ تر رشیہ اور ایران سے خریدے گئے ہیں پریزیڈنٹ مدورو نے فوج سے اور عوام سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ کی دھمکیوں سے ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں وینیزویلا کی فوج دنیا کی سب سے طاقتور فوج بننے جا رہی ہے تو ناظرین یہ تھی لاتینی امریکہ کی صورتحال ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں